शरफ मुश्तरी को अगर हम लोग देखें तो मेरे ख्याल से माह अगस्त में ना जहाँ पे शरफ मुश्तरी की बरकतें हैं वहाँ पे बेशुमार प्लानिटरी एस्पेक्ट्स की मजीद और ज्यादा बड़ी कुशादगी और खुशखबरियां हैं। ठीक है, जिस वजह से अगले आने वाले 6 महीनों में देखें तो इन्हीं 6 महीनों में हमारे पास जो इब्तदा हो रही है वो सन के अरूज से हो रही है, उसके बाद मरकरी की जो है वो डायरेक्ट प्लेसमेंट से हो रही है, फिर अनकरीब इंशाल्लाह इसी 6 महीने के अंदर अंदर मरकरी जो कि कम्युनिकेशन का प्लानट है और आजकल तो वो हर चीज को रूल कर रहा है। ठीक है, चाहे आप ए टेक्नोलॉजी लें, चाहे आप आईटी लें, चाहे मीडिया लें, टेलीकम्युनिकेशन लें, मोबाइल टेक्नोलॉजी लें, मैसेजेस लें, ईमेल्स हैं, आपका जो भी काम सारा दिन बैठ के वो लोग भी जो कि सारा दिन बस स्क्रॉल करते हैं रील्स के ऊपर नीचे, तो हर बंदा जो है ना वो मरकरी के अंडर है आजकल। अच्छा, तो मरकरी जो है उसकी भी एक्सॉल्टेड पोजीशन आनी है इसी 6 महीने के अंदर। ठीक है, तो इस एतबार से शरफ मुश्तरी से इसकी इब्तिदा हो रही है इन 6 महीनों की, और इन 6 महीनों में बहुत सारे ज़ोडिक साइंस की किस्मत के मुकद्दर के सितारे जो है वो अरूज पे होंगे और उनकी जिंदगियां जो है उनकी गमों को कम कर देंगे और खुशियों को बढ़ा देंगे। पैसे वाइज उनको बुलंदी नसीब होगी, इज्जत वाइज उनको तरक्कियां नसीब होंगी, इनाम लॉटरी दौलत जो है वो जैसे मानसून की बारिश बरस रही है रहमत की सूरत में, तो कुछ ज़ोडिक साइंस के ऊपर इनामात जो है वो दौलत की सूरत में बरसना शुरू करेंगे। तो इस एतबार से हर तरह की खुशखबरियां और हर तरह की खैर बरकतें जो है उन ज़ोडिक साइंस के लिए होंगी जिनका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो इस एतबार से इस कैटेगरी में जो पहला ज़ोडिक साइन आता है ये आ जाएगा जेमिनी बुर्ज। ठीक है, जेमिनी वाला जो ज़ोडिक साइन है इसकी जिंदगी में इब्तिदा से ही मंथ ऑफ अगस्त से ही सबसे ज्यादा एक तो ज़हनी तौर के ऊपर कुशादगी है, ठीक है, पॉजिटिविटी है, अंडरस्टैंडिंग है, स्टेबिलिटी है, डिप्रेशन स्ट्रेस से ये बाहर निकलेंगे और अपनी जिंदगी में कुछ नई चीजों की बुनियाद रखेंगे। ठीक है, नया काम शुरू करेंगे, नया बिजनेस शुरू करेंगे, नई इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगे, जमीन जायदाद प्रॉपर्टी को अपग्रेड करने के लिए कोशिश शुरू कर देंगे और फाइनेंशियली तौर के ऊपर इनकी जिंदगी में स्टेबिलिटी होने के अलावा इसी 6 महीने के अंदर अंदर जेमिनी वाले जो लोग हैं ये अपना जाती घर भी बना सकते हैं, ये अपनी प्रॉपर्टी बना सकते हैं, चाहे वो लैंड हो, चाहे एग्रीकल्चर हो, चाहे वो कोई आपकी इवन कोई अपार्टमेंट टाइप हो। ठीक है, सेकेंडली तौर के ऊपर ये घर को शिफ्ट करेंगे एक जगह से दूसरी जगह के ऊपर, अपने जो रहना सहना है उसको अपग्रेड करेंगे, और अगर ये शिफ्ट नहीं कर रहे तो किसी ना किसी तौर के ऊपर अपने घर को डेकोरेट लाजमी करना शुरू करेंगे, तमीर जरूर करना शुरू करेंगे। तो उसके बाद देखा जाए तो जेमिनी वालों की जिंदगी में फाइनेंशियली तौर के ऊपर खुशबख्तियां, बेनिफिट जो है वो उनके जाती करियर की वजह से भी है, कारोबार की वजह से भी है, पार्टनरशिप की वजह से भी है, शराकत की वजह से भी है, और इनकी जिंदगी में अगर ये ऑलरेडी शादीशुदा है तो इनके शरीके हयात के नसीब की वजह से भी है। ठीक है, चाहे जेमिनी वाले मेल हो चाहे जेमिनी वाले फीमेल हो, दोनों के नसीब में इनका जो शरीके हयात है, जो स्पाउस है इनका, चाहे वो मेल है चाहे फीमेल है, उसके नसीब की वजह से इनको फाइनेंशियली तौर पर बेनिफिट्स मिलेंगे। तो कतई तौर के ऊपर आपने अपने महबूब को जो कि आपका चाहे शौहर हो या बीवी हो उसको नाराज नहीं करना, क्योंकि अगर उसकी नाराजगी हो रही है तो उसके नसीब से जो आपको पैसा मिलना है वो पैसा रुक भी सकता है। ठीक है, तो ये चीज इनको बहुत ज्यादा केयरफुल लेके चलनी है। सेकेंडली तौर के ऊपर इनकी जिंदगी में इनके पास आइडियाज बड़े यूनिक होंगे, ये कुछ ऐसे आइडियाज को इम्प्लीमेंट करेंगे जो कि अब से पहले बहुत सारे लोगों ने नहीं किए होंगे। ठीक है, इस एतबार से जेमिनी वाले जो है उस इस 6 महीने के अंदर अंदर कंपैरेटिवली बाकी ज़ोडिक साइंस के निस्बत सबसे ज्यादा पैसा बनाते हुए नजर आते हैं, अपने करियर से, कारोबार से, बिजनेस से। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये अपनी जिंदगी में अपने घर के सुख जो है ना, जैसे इब्तिदा में मैंने बताया कि घर के सुख जो है उसको हासिल कर लेंगे। जिस वजह से घर में सुख होगा तो ये बाहर बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन की बात की जाए तो अगला जो ज़ोडिक साइन इस कैटेगरी में आता है वो भी रहेगा कैंसर बुर्ज सरतान। ठीक है, कैंसरियंस वालों को देखा जाए तो इनकी जिंदगी में बहुत तवील अरसे इंतजार के बाद अब इंशाल्लाह इस 6 महीने के अंदर अंदर इनकी बात किसी जगह पे पक्की हो जाएगी, शादी के लिए इनकी मंगनी हो जाएगी, इनकी शादी हो जाएगी, और मतवक्का तौर के ऊपर 6 महीने के बाद इनकी जिंदगी में जो खुशी आ रही है इनकी अज़दवाजी तौर के ऊपर जिंदगी को लेके, वही खुशी इनकी जिंदगी में मजीद और ज्यादा दुबाला होगी जब इनके मुकद्दर में रूहानियत, मजहब, स्पिरिचुअलिटी ज़हनी तौर के ऊपर और ज्यादा बढ़ना शुरू होगी। इनके बहुत सारे इस तरह के मशागल इनकी जिंदगी में शुरू होंगे जो कि इनको किसी न किसी तौर के ऊपर रूहानी मिराज के ऊपर लेके जा रहे हैं। इनकी दुआओं की कबूलियत बड़ी जल्द होना शुरू हो जाएगी। अपने बारे में जो भी दुआ मांग रहे हैं या इवन किसी को भी अगर ये दुआ दे रहे हैं वो दुआ फौरी तौर के ऊपर शख्स को लग जाएगी। यानी कैंसर वालों से दुआ वालों से, कैंसरियंस वाला कोई भी शख्स अगर आपके घर में है तो आप रोज उसको अपने बारे में दुआ का बोलें, वो यकीनी तौर पे दुआ इंशाल्लाह बड़ी जल्दी कबूल होगी, क्योंकि इनके बेसिकली शर्फी जो प्लेसमेंट में आ रहा है वो रूलिंग प्लैनेट रूल करता है इनकी स्पिरिचुअलिटी को, इनके अल्लाह के साथ कनेक्टिविटी को, रब्त को, ब्लेसिंग को, और ऊपर से इनकी ज़हन या सूझ में
اپنی ذات سے لوگوں کے لیے سوائے محبت اور لوگوں کے لیے عزت یا اور لوگوں کی فلاح کے علاوہ ان کے ذہن میں قطعی طور پہ کوئی اور سوچ نہیں ہوگی. سب سے اچھی چیز یہ ہے نہ برا چاہیں گے، نہ کسی کا برا کریں گے، اور نہ ہی کسی اور کو کرنے دیں گے. یہ سب سے ان کی امپورٹنٹ چیز ہے. اسی وجہ سے جیسے کہ اللہ تعالیٰ بھی قرآن کریم میں ارشاد فرما رہا ہے کہ میں اپنے حقوق تو انسانوں کو قیامت کے روز معاف کر سکتا ہوں، لیکن انسانوں کے تب تک معاف نہیں ہوں گے جب تک وہ شخص آپ کو معاف نہ کر دے. تو کنسیرینس والے اس اعتبار سے بہت زیادہ خوش قسمت نظر آتے ہیں کہ کنسیرینس والوں کی جو زندگی ہے ان 6 مہینوں کے اندر اندر یہ نہ ہی خود کسی کا دل دکھائیں گے، نہ ایسا کوئی خیال ان کے ذہن میں آئے گا، اور ان کی کوشش ہوگی کہ جس جس کے اوپر ان کا اختیار چلتا ہے یہ اس کو بھی کسی کا دل نہ دکھانے دیں. ایون روڈ کے اوپر چلتے ہوئے اگر یہ کوئی ایسا دیکھ رہے ہیں کہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو سب سے پہلے یہ شخص ہوگا کہ جس کا زوڈک سائن کنسیرین ہوگا جو کہ آگے بڑھ کے اس زیادتی کرنے والے جو ظالم کا ہاتھ جو ہے وہ روکے گا. تو کنسیرین والے اس اعتبار سے نسبتاً بہت زیادہ بلیس نظر آتے ہیں، اور ان کی اسی کوالٹی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرنا شروع کرے گا. ان کو اللہ تعالیٰ کچھ سچے خواب دکھا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے دل میں کچھ اس طرح کی الہامی سوچیں ڈال سکتا ہے جو اگر یہ دوسروں کو ٹرانسفر کرنا شروع کریں، اپنی زندگی میں بھی انوالو کرے، تو ان کی زندگی میں بھی لازمی طور کے اوپر بلیسنگ آنا شروع ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. اس اعتبار سے تو کنسیرینز والے روحانی اور اسپرچولی طور کے اوپر بہت زیادہ خوش قسمت ہے. اب اس پہ ہم آ جاتے ہیں تیسرے زوڈک سائن کی جانب. تیسرا جو زوڈک سائن آتا ہے یہ آتا ہے لبرا پورشن میں. لبرا، بالکل ٹھیک ہے. لبرل والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں سب سے زیادہ خوش بختی یہ ہے کہ یہی 6 مہینے جو ہے ان کی زندگی میں ان کو روحانی سفر کروا رہا ہے. ٹھیک ہے. انہی 6 مہینوں میں ان کو عمرہ یا زیارات یا کوئی ایسی اسپرچل جرنی جو ہے جو انہوں نے سوچ رکھی ہے کہ انہوں نے کرنی ہے اس میں ان کو کامیاب کروا رہا ہے. ٹھیک ہے. انہی 6 مہینوں کے اندر اندر لبرل والوں کے ذائقے میں اگر انہوں نے بیرون ملک ابراڈ کسی ملازمت کے لیے روزگار کے لیے کوشش کرنی ہے تو اس میں ان کو کامیابی ملے گی. انہی 6 مہینوں کے اندر اندر لبرل والوں کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ ان کے کریئر کاروبار میں عروج ہے، بلندی ہے، عزت ہے، اور اپنی ذات کی علاوہ لوگوں کو بھی یہ گرو کرنے کی کوشش میں لگے رہیں گے. تو اٹ مینس کہ یہ کوئی نہ کوئی ایسا کام ضرور کریں گے جو کہ کنیکٹیوٹی کے اندر ہے، جو کہ کسی نہ کسی طور کے اوپر شراکتی بنیادوں کے اوپر ہے. تو یہ کسی خاص مقاصد کے تحت لوگوں کے ساتھ مل کے کام کریں گے، اور جب یہ ٹریول کر رہے ہیں چاہے وہ ڈومیسٹک ٹریول ہے چاہے وہ انٹرنیشنل ٹریول ہے، ٹریول سے ان کا نصیب بھی بلند ہوگا، ان کی عزت بھی بڑھے گی، اور لوگوں کی نظروں میں ان کی وقت بھی بڑھے گی. دوران سفر بھی ان کو زندگی میں متعدد اس طرح کے تجربات ہوں گے یا متعدد اس طرح کے لوگ ان کی زندگی میں شامل ہوں گے جو کہ ان کو کہیں نہ کہیں پہ فوائد لازمی پہنچا دیں. تو یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے تیسرا زوڈک سائن. جی 3 ہو گئے. اب چوتھا زوڈک سائن دیکھا جائے تو یہ آئے گا اسکارپینز پروجیکٹ. اسکارپینز والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں سب سے خوبصورت ترین چیز یہ ہے کہ کیونکہ یہ تھوڑا سا ایموشنل ہے، جذباتی ہے، رشتوں کے ساتھ یہ بہت زیادہ کنیکٹ ہوتے ہیں، تو ان کی زندگی میں ان کو اپنے محبت کا حصول ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو وصل محبوب ہے، اور یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ان کے لیے. اس اعتبار سے ان کی زندگی میں رشتے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں، اور ہر طرح کا رشتہ جو کہ ان کے دل کے بہت قریب ہے، ان کے ساتھ ایموشنل اٹیچمنٹ ان کی بہت زیادہ ہے، ہر طرح کے وہ ریلیشن ان کی زندگی میں ان کے ساتھ اٹیچ رہے گا، عزت دے گا، ان کو امپورٹنس دے گا، اور ان کی جو بھی خواہشات ہیں اس رشتے کو لے کے وہ یقینی طور کے اوپر پوری ہوں گی. بالکل ٹھیک. پھر اس کے بعد دیکھا جائے تو اسکارپینز والوں کی زندگی میں ان کو فائنینشلی طور کے اوپر گینز ملنا شروع ہوں گے. اچھا. گریجولی طور کے اوپر ہر گزرتے مہینے کے ساتھ ساتھ اس 6 مہینے کے اندر یہ شروع میں جس فائنینشیل کنڈیشن پہ ہوں گے اور اس 6 مہینے کے اختتام کے بعد یہ جس کنڈیشن میں ہوں گے اس میں زمین آسمان کا فرق ہوگا. ٹھیک ہے. تو اگر قطعی طور کے اوپر یہ کسی جاب لیس پوزیشن میں ہے، یہ کسی بھی فائنینشیل کرائسس والی پرابلم میں ہے، تو اس اعتبار سے ان کو مایوس اور پریشان نہیں ہونا، صرف ان کو مستقل مزاجی سے محنت کرتے رہنا ہے، کیونکہ محنت کا صلہ ملنے کا ٹائم آ چکا ہے. اور 12 سال کے بعد اس 6 مہینے کے اندر اندر ان کی قسمت اور مقدر کا ستارہ چمکے گا. اسی طرح جس طرح ایک کہاوت ہے کہ 12 سال بعد جو ہے وہ روڑی کی بھی سنی جاتی ہے، تو ان کی سنی جانے کا ٹائم آ چکا ہے. ان کو صرف توکل رکھتے ہوئے، یقین رکھتے ہوئے کوشش کرنی ہے مخلصانہ طور کے اوپر، تو ان کی زندگی میں کریئر، کاروبار، عزت، رتبے اور پیسے کے اعتبار سے کامیابی انشاءاللہ ان کو ملیں گی. تو یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے چوتھا زوڈک سائن. اب آ جاتا ہے 5واں زوڈک سائن، اور 5ویں زوڈک سائن کی خوشبختیاں سن کے آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آئے گی، اور یہ ہے پائسز. پائسز کے اعتبار سے دیکھا جائے تو پائسز والوں کی زندگی میں اس 6 مہینے کے اندر اندر سب سے خوبصورت چیز یہ ہے کہ ان کو اپنی زندگی میں اولاد کی نعمت ملتی ہوئی نظر آئے گی. اولاد کی نعمت کے ساتھ ساتھ ان کو اولاد کی محبت ہوگی، فرمانبرداری ہوگی، اٹیچمنٹ ہوگی. اولاد کے نصیب سے ان کو زندگی میں عزت، بڑھاوا ممکنات میں سے ملتا ہوا نظر آئے گا، اور اس کے ساتھ
ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کے چارٹ میں بیسیکلی جوپیٹر کی جو پلیسمنٹ ہے وہ رول کرتی ہے ان کی عزت کو، کریئر کو. تو اس 6 مہینے کے اندر اندر ان کو اپنے کریئر کو گرو کرنے کی اپرچونٹیز بھی ملیں گی. ٹھیک ہے. تو آپ کو کوئی بہت اچھا نیا چینل جو ہے وہ اپروچ کرنے جا رہا ہے. آپ اس کے لیے اپنا سی وی تیار رکھیں، اگلے 6 مہینے ہر وقت پاکٹ میں ڈال کے رکھیں. واہ. اس اعتبار سے اس 6 مہینے کے اندر اندر ہر اسپائسز والا جو شخص ہے اس کی زندگی میں متعدد اس طرح کے مواقع ملیں گے جس میں اس کا کریئر گرو کرے گا. ٹھیک ہے. اس کو بہت اچھی جگہ سے اپرچونٹیز ملتی ہوئی نظر آئیں گی جہاں وہ بیسیکلی جاب کرنے کی یا کام کرنے کی خواہش کر رہا ہے. اس کے بعد اسپائسز والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں کچھ نئے عہد ہیں اور یہ عہد ان کے اپنے ساتھ بھی ہوں گے اور یہ عہد ان کی زندگی میں کچھ اپنے روزگار اور اپنے کام سے جڑے ہوئے معاہدے بھی ہوں گے. ٹھیک ہے. ان لوگوں کے ساتھ یہ عہد معاہدے کریں گے کچھ اپنے بزنسز کے، کچھ ڈیلنگز کے، کچھ شراکتی طور کے اوپر. تو اس اعتبار سے بھی پائسز والے لوگ جو ہیں وہ زندگی میں نسبتاً بہت خوشگوار ہوں گے. ٹھیک ہے. اور پائسز ایک ایسا زاڈک سائن ہے کہ 6 مہینے جو اس کی زندگی میں رہیں گے اس کو لازمی طور کے اوپر ان 6 مہینوں میں ہر مہینے جب بھی ان کے پاس کوئی تھوڑی سی سیونگز ہو تو پرائز بانڈ خرید کے لازمی طور پہ رکھیں. کیونکہ اس 6 مہینے کے اندر اندر اگر ان کے پاس پرائز بانڈز ہیں چاہے وہ کسی بھی ملک یا شہر کے سے ریلیٹ کرتے ہوں تو ان 6 مہینے کے اندر ان کا انعام نکلنا، ان کا نصیب کھلنا اور نصیب یاوری ہونا اور ان کو زندگی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام کی شکل میں پیسہ ملنا، یہ چیز بھی پائسز والوں کے ذائقے میں نظر آتی ہے. تو یہ 5 زاڈک سائنس ہیں جو کہ ان 6 مہینوں میں نسبتاً کمپیریٹیولی باقی زاڈک سائنس کے بہت زیادہ عروج، ترقی، کامیابی، حکمرانی لازمی انجوائے کریں گے.